أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الجليس الصالح والجليس السوء كمثل حامل المسك ونافخ الكير، فأما حامل المسك أن يهديك أو تشتري منه أو تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير فإما أن يحرق ثيابك أو تجد منه ريحا منتنة. متفق عليه. محترم حاضرين وناظرين، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں بچے کیوں بگڑتے ہیں، ان کے بگاڑ کے اہم اسباب میں سے دو سبب کا میں نے جو ہے دو اسباب کا میں نے ذکر کیا تھا. اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے میں کہوں کہ علماء اکرام نے بچوں کے بگاڑ کے جو ہے بہت سارے اسباب ذکر کیے ہیں، ان میں سے ایک تیسرا اہم سبب جو ہے غلط صحبت، بری صحبت. بری صحبت ایک ایسی بیماری ہے جس میں جو ہے اچھے اچھوں کی اولاد بگڑ جاتی. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں انبیاء کرام کے واقعات اللہ نے ذکر کیے ہیں، خاص طور سے نوح علیہ السلام کا واقعہ ہم لیں. نوح علیہ السلام دنیا کے پہلے رسول، اللہ رب العالمین کے پہلے رسول ہیں جن کو رسول بنا کر اللہ تعالیٰ نے بھیجا، اور آپ نے 950 سال تک جو ہے دعوت و تبلیغ کا کام کیا، اصلاح کی آپ نے کوشش کی، اپنی ہی اولاد نہیں بلکہ پوری قوم کی جو ہے اصلاح اور ان کی تربیت کے سلسلے میں آپ نے پوری کوشش کی، جس کا ذکر جو ہے اللہ تعالیٰ نے سورہ نوح میں کیا ہے اور دیگر سورتوں میں، سورہ ہود میں خاص طور سے اللہ تعالیٰ نے کیا ہے. تو آپ اللہ رب العالمین کے جو ہے اولو العزم پیغمبروں میں سے ہیں. آپ کی نیک تربیت کے باوجود جو ہے آپ کا لڑکا بری صحبت کا جب شکار ہوا، کنعان نامی کافر ہو گیا، اور نوح علیہ السلام کی قوم پر جو طوفان آ گیا، اللہ تعالیٰ نے پانی کی شکل میں جو طوفان اللہ نے نازل کیا اس میں جو ہے مارا گیا، طوفان میں غرق ہو گیا. اس کا سبب ذکر کرتے ہوئے جو ہے علماء نے ذکر کیا ہے، خاص طور سے شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے بری صحبت ہی جو ہے قرار دیتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ نوح علیہ السلام کے بیٹے نے بروں کی صحبت اختیار کی، جس کی وجہ سے اپنے خاندان کی نبوت کو جو ہے گنوا بیٹھا. کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ دستور رہا ہے ہمیشہ، اللہ تعالیٰ کی یہ سنت ہے کہ انبیاء کرام کی نیک اولاد کو بھی جو ہے اللہ رب العالمین نبوت سے سرفراز فرماتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کا معاملہ بالکل واضح ہے کہ ان کی نسل میں جو اللہ تعالیٰ نے نبوت کو جاری کر دی. کہتے ہیں آگے کہ جب کہ اصحاب کہف کا کتا چند دن جو ہے نیک لوگوں کی صحبت میں رہا، جس کی وجہ سے ان نیک لوگوں کے ساتھ ہی جو ہے شمار کیا جاتا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے جو ہے اپنے ان اولیاء کے ساتھ اس جانور کا تذکرہ بھی جو ہے قرآن میں اللہ نے سورہ کہف میں محفوظ کر دیا. تو غور کریں کہ صحبت کا کتنا، جہاں اچھا اثر ہوتا ہے وہاں برا اثر بھی جو ہے ہوتا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی بہترین مثال دے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اچھی اور بری صحبت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے. شروع میں جو حدیث میں نے بیان فرمائی، جو ذکر کی، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے اور برے ساتھی کی مثال آپ نے دی. اچھے ساتھی کی مثال عطر فروش سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی، اور آپ نے فرمایا کہ عطر فروش سے انسان اگر دوستی کرے، کم سے کم وہ ہدیے میں جو ہے اس کو عطر دے گا، یا انسان جو ہے اس سے خریدے گا، یا کم سے کم اس کی جو ہے اچھی خوشبو، عمدہ خوشبو جو ہے انسان کو محسوس ہوگی. اسی طرح ایک اچھے ساتھی کی مثال ہے، اچھے ساتھی سے انسان جو ہے اس کی صحبت سے بہت سارے اچھے اخلاق، اچھے عادات اور اچھی باتیں جو ہے سننے کو اس کو ملتی ہیں، دیکھنے کو اس کا مشاہدہ ہوتا ہے، اور اس کا اثر جو ہے انسان کی زندگی پر ہوتا ہے. اسی طرح برے ساتھی کی مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوہار سے دی ہیں، بھٹی والے سے دی ہیں، کہ یا تو تمہارے کپڑے وہ جلا دے گا، یا اس سے بری جو ہے بدبو اور بری جو ہے برا ماحول جو وہاں ہوتا ہے وہ انسان کو جو ہے جس سے کراہیت محسوس ہوگی اور بدبو جو ہے اسے ضرور ملے گی. تو یہی مثال ہے برے ساتھی کی یہی مثال ہے. یا تو انسان اس کی صحبت میں رہ کر وہ برائیاں
اور وہ جو غلط کام وہ کرتا ہے اس کے اندر بھی وہ چیزیں آ جائیں گی، اس سے متاثر ہو کر ان تمام برائیوں کا وہ بھی ارتکاب کرے گا، یا کم سے کم جو ہے کچھ نہ کچھ اس کے دین کے سلسلے میں یا اس کے اخلاق میں بگاڑ ضرور آئے گا. اس لیے والدین کو چاہیے کہ وہ اپنی اولاد کے سلسلے میں کافی جو ہیں توجہ سے اور ہمیشہ آگاہ رہیں، اور افراد پر ملنے جلنے والے جو بھی افراد ہیں، اس کے جو ساتھی ہیں، چاہے وہ اسکول میں ہو، چاہے مدرسے میں ہو، چاہے مسجد میں ہو، کالج میں ہو، بازار میں ہو، جہاں کہیں وہ جاتا ہے اس پر گہری جو ہے نظر رکھیں، اور اچھے لوگوں سے جو ہیں دوستی کرنے پر ابھاریں، اور برے صحبت کے جو نقصانات ہیں اسے آگاہ کریں. قرآن میں، حدیث میں بہت ساری مثالیں ہمیں دی گئیں، اسے سمجھائیں. اور آج دیکھ لیں معاشرے میں کتنا بگاڑ ہے، اولاد بگڑتی جا رہی ہیں. خاص طور سے ابھی چند دن پہلے کچھ مسلم لڑکیاں جو ہے ارتداد کا شکار ہو گئیں، مرتد ہو گئیں، اور خاص طور سے دشمن کی کافی دنوں سے جو ہے پلاننگ تھی، سازش ہے، اور لوگ اس میں کامیاب ہو رہے ہیں، کیونکہ ان لوگوں نے پیسہ دے کر جو ہے کچھ ایسے نوجوان لڑکوں کو جو ہیں کافر لڑکوں کو تیار کیا ہے اور ٹارگٹ بنایا ہے مسلم لڑکیوں کو، جو ان سے دوستی کر کر غلط طریقے سے جو ہے ان کا نمبر لے کر غلط طریقے سے ان کی صحبت اختیار کر کے ان کو جو ہے اپنے پیار محبت میں جو ہے اس کے جال میں پھنسا کر جو ہے گمراہ کر رہے ہیں. تو ایسے ماحول میں، ایسے فتنوں کے دور میں جو ہے والدین کی ذمہ داری اور بڑھ جاتی. ان کے لیے ضروری ہیں کہ اپنے اولاد، یہ جو اولاد ہیں اللہ تعالیٰ کی امانت، اولاد اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، بطور امانت اللہ رب العالمین نے ہمیں عطا کیا ہے. تو ہماری بہت بڑی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو جہاں جہنم سے بچانا ہے، برے اخلاق سے بچانا ہے، اور وہ تمام اعمال، تمام اسباب سے اپنے آپ کو بچانا ہے جو ہمیں اللہ کے غضب کو جو ہے اللہ کے عذاب کو دعوت دیتے ہیں اور جہنم میں لے جانے والے ہیں. وہیں ہمیں کوشش کرنا ہے، قو انفسکم واہلیکم نارا کا تقاضا ہے کہ اپنے اہل و عیال، اپنے گھر والے اور اپنے معاشرے میں رہنے والے لوگوں کی جو ہیں اصلاح کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے. اور اس سلسلے میں کافی اچھے اقدامات جو آج علماء ہماری جس کی طرف رہنمائی کرتے ہیں، ان تمام چیزوں کو اختیار کرتے ہوئے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بنیادی باتیں بتائی ہیں اولاد کی تربیت کے تعلق سے، ان کو اپنانے کی آج ضرورت ہے. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں بگاڑ کے جو اسباب ہیں ان پر غور و فکر کرتے ہوئے ٹھوس قدم اٹھانے اور مضبوط قدم اٹھانے کی اللہ توفیق عطا فرمائیں، اور بری صحبت سے اپنے بچوں کو بچانے اور برے لوگوں کو جو ہے تنبیہ کرنے اور ان کی بھی اصلاح کرنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائیں. اللہ تعالی ہمارے جان و مال اور عزت و آبرو کی اللہ تعالی حفاظت فرمائیں. ہمارے مسلم نوجوان لڑکی لڑکیوں کو اللہ تعالی صحیح توفیق عطا فرمائیں، اور دین اسلام کی جو تعلیمات ہیں اسی کے مطابق زندگی گزارنے کی سعادت نصیب فرمائیں. کافروں کی جو بھی چالیں ہیں، ان کی جو پلاننگ ہے غلط، اللہ تعالیٰ اسے ہم تمام کی حفاظت فرمائیں. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.